علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچان پاکستان نیوز۔ دیکھتے ہیں صحبت پور سے عطا محمد کھوسا کی رپورٹ۔ صبح بھر کی طرح صحبت پور کے انصاف یوتھ کی جانب سے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف جعلی مقدمات اور چیف جسٹس آف پاکستان کی حمایات میں انصاف یوتھ ونگ کے صدر صدام حسین کھوسا، تحریک انصاف کے سابق ضلع صدر محمد اسلم خان کھوسا اور پارٹی کے عہدیداران اور ورکروں نے پریس کلب فرید آباد میں احتجاج اور دھرنا دیا گیا۔ ہاتھوں میں بینرز اٹھائے چیف جسٹس آف یکجہتی اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف استعمال ہونے والے پروپیگنڈا کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مراد سعید علی امین گنڈا پور کے خلاف حکومتی مشینری استعمال کر کے جمہوریت کے رکھوالے جمہوریت کے دشمن ہیں، ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں جلد از جلد مراد سعید کے خلاف جعلی مقدمات خارج کیے جائیں۔ علی امین گنڈا پور حکومتی فیصلوں سے انارکی پھیلنے کا خدشہ ہے، ملک بحران سے دو چار ہے، مزید بحران میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، حکومت ایسے اوچھے ہتھ کنڈے بند کرے اور جعلی مقدمات خارج کرے اور قانون کی بالادستی کا احترام کرے تاکہ ملک میں قانون، آئین اور جمہوریت ملک کے لیے فائدہ مند ہو۔ ایسے فیصلے ملک کے لیے نقصان دہ ہے، ملک میں یکساں نظام اور ایک ساتھ الیکشن کروائے جائیں تاکہ ملک میں انصاف کا بول بالا ہو۔